آپ تمام لوگوں کے حوالے ملاحظہ فرمائے. کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ, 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 کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ. بول چمک بول چمن کا گن چاول چا, بول چمن کا گن چاول چا, ہے سبحان اللہ کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ. ہاں بھائی یشوان کریمی صاحب زندہ باد زندہ باد, بہت عمدہ بھائی. کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ, کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ, کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ, کوئی علیا پڑھ لے رسول اللہ. شکر گزار ہوں تمام علماء کرام و شعراء اعظم کے حوالے. یہ قیمتی بن جناب دل خیر آبادی صاحب, مظفر الحیات صاحب, آپ تمام لوگوں کے حوالے ملاحظہ فرمائیں. عطا کیجئے کہ فرش زمین سے عرش بری تک نور کے بادل چھائے ہیں, نور کے بادل چھائے ہیں, نور کے بادل چھائے ہیں, ساری دنیا دھوم مچی ہے, ساری دنیا دھوم مچی ہے, رحمت عالم آئے ہیں, رحمت عالم آئے ہیں, رحمت عالم آئے ہیں. کہ حور و ملک کے شعر تمام علماء کرام تمام شعراء اعظم کے حوالے. یہ قیمتی شعر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو ذہن میں رکھتے, اور یہ قیمتی بند پیش کر رہا ہوں تمام شعراء کے حوالے ملاحظہ فرمائیں. ارشاد ہو بھائی کہ جدھر اٹھائے آقا اگلی, کہ جدھر اٹھائے آقا اگلی, چاند ادھر ہی جھک جائے, چاند ادھر ہی جھک جائے, جھک جائے, چلے تو بادل ساتھ میں دوڑے, چلے تو بادل ساتھ میں دوڑے, روپے تو وہ بھی رک جائے, روپے تو وہ بھی رک جائے, روپے تو وہ بھی رک جائے. کہ موتی کو ذہن میں رکھ کے جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا, میں یقین کی بل آپ تمام لوگوں کے حوالے کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کہ حشر کے دن سب کے ہونٹوں پر بس نفسی نفسی ہوگا, بس نفسی نفسی ہوگا, بس نفسی نفسی ہوگا. کملی والے کملی والے کے لب پر بس رب امتی ہوگا, رب امتی ہوگا,
رسول اللہ رسول اللہ دوستو 12 بجے کا وقت مجھے ملا ہے 7 منٹ باقی ہے میں پیش کر دیتا ہوں آپ تمام لوگوں کے حوالے درود پاک پڑھیں اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما میں پیش کرتا ہوں امام صاحب تاجد بھائی آپ کے حوالے اور نوشاد شمشاد بھائی آپ تمام لوگوں کے حوالے مراحل زعفران عطا کیجئے ارشاد کہ میرے آقا سا کوئی نہیں میرے مولا سا کوئی نہیں تمام لوگوں کے حوالے ملاحظہ فرمائے کہ گلشن میں بول بول بہاروں نے یہ کہا کہ گلشن میں بول بول بہاروں نے یہ کہا دنیا کے سب حسین نظاروں نے یہ کہا گلشن میں بول بول بہاروں نے یہ کہا دنیا کے سب حسین نظاروں نے یہ کہا کہ سردار دو جہان کے جیسا ہے کوئی کا سردار دو جہان کے جیسا ہے کوئی کا وہ چاہ جو بین چاہت ستاروں نے یہ کہا میرے آقا سا کوئی نہیں میرے مولا سا کوئی نہیں ماشاءاللہ کہ دنیا کے ہر غریب نے سلطان نے کہا کہ دنیا کے ہر غریب نے سلطان نے کہا دل نے کہا یہ میری جان نے کہا دنیا کے ہر غریب نے سلطان نے کہا دل نے کہا یہ میری جان نے کہا میرے آقا سا کوئی نہیں اور نعتِ نبی کا یہ آخری شعر کہ دونوں جہاں میں افضل والا مقام ہے کہ دونوں جہاں میں افضل والا مقام ہے بعدِ خدا بلند شہیدی کا نام ہے بعدِ خدا بلند شہیدی نام ہے کہ ہے جنت جو میرے نبی کا غلام ہے ہے جنت جو میرے نبی کا غلام ہے جاری ہر زبان پہ یہی صبح و شام ہے آقا سا کوئی میرے مولا سا کوئی Oh,
دوستو یہ مطلب ہے ابھی 3 منٹ باقی ہے 12 بجے اور میں مبارک بادی جو اس طرح اس خوبصورت مجمع جو سجائے ہیں نوشاد بھائی اے مولانا تاج الدین صاحب کی ان کی محنت ہے اس لیے یہ بھی سجائے ہیں اور نوشاد بھائی شمشاد بھائی ان لوگوں کے حوالے میں ایک دعائیا پروگرام کا دعائیا شعر میں پیش کر دیتا ہوں اور پھر اپنی جگہ لے لیتا ہوں اللہ اللہ فرمائے عطا کیجیے کہ جشن سیرہ تیرا سو کہ جشن سیرا تیرا سول بابا بہار بارے مجھے مشان بہار کہ جشن سیرا تیرا سول بابا بہار بارے مجھے مشان دار بارے ہو اے والا کل پھولو ظلما کے شاندار بار ہو اے والا گل پھورو ظلما کے قطار بارے یہ جل سا شاندار بار ہو اور یہ دعایا عطا میں پیش کرتا ہوں کہ جس نے یہاں پر یہ سدایا بی امنا بہرے بی امنا بہرے للنا خوشبو دار بارے مشال دار بارے اے والا گل پھورو ظلما کے قطار بارے جل مشال دار بارے ہو آپ تمام لوگوں کے حوالے تمام شعرا کے حوالے عطا کیجیے ملاحظہ فرمائے ارشاد ہو گئی کہ بارہ ربیع الاول کر ایلا سے چاروں ہو جیار بارے یہ مجھے مشان دار بارے ہو آپ اپنی جگہ پر کرسی لے کر کرسی سر پر رکھ لیں ادھر ادھر جائیں گے بھیگ جائیں گے آپ لوگ جی جی آپ لوگ اپنی کرسی لے کر کھڑے ہو جائیں ورنہ ادھر ادھر بھاگیں گے تو آپ لوگ بھیگ جائیں گے جی